हैदराबाद के जय्यिद आलिमदीन मुफ्ती आज़म जनाब अल्लामा मुफ्ती मोहम्मद अज़ीमुद्दीन साहब ने हफ्ता रात देर गए बाउम्र 84 साल दाई अजल को लब्बैक कहा। नमाज जनाजा मदरसा जामिया निज़ामिया में हफ्ते के रोज़ जोहर में मरूम के भाई डॉक्टर इकरामुद्दीन की इमामत में अदा की गई और शहर के सरकर्दा उलेमा मशायखीन असातेज़ा के अलावा हज़ारों की तादाद में तुलबा मुरीदीन व मुतअक्किदीन की मौजूदगी में कब्रस्तान शुजाइया ईदी बाज़ार में तदफीन अमल में आई। इस मौके पर मजलिस के MLA अहमद पाशा खादरी व मुमताज़ खान भी मौजूद थे। यहाँ काबिले ज़िक्र बात यह भी है कि जामिया निज़ामिया और उलमाए दीन से अकीदत का दम भरने वाले महमूद अली नागार्जुना सागर में इंतखाबी मुहिम में मसरूफ रह गए और सिर्फ वक्बोट सलीम ही मौजूद थे और सच्ची अकीदत का सबूत दिए। मुफ्ती साहब के पसमंदगान में उनके अहलिया के अलावा 4 फर्जंदान और वह 3 दुख्तरान शामिल हैं। मुफ्ती साहब के बारे में कहना मेरे बस की बात नहीं। आपने आलम इस्लाम के लिए जो मिसाली खिदमत अंजाम दी है वो नाकाबिल फरामोश है। आपकी दुनिया से रुखसत हो जाने से नुकसान अजीम हो गया है। जनत मुंतर करें उनके तमाम जो भी खिदमत।
دعوات ہیں اس کو قبول فرمائے. میں میری جانب سے اور مجلس اتحاد المسلمین کی جانب سے اس صحنے پر ایک افسوس کا اظہار کرتا ہوں. نہ صرف دکن بلکہ پوری امت مسلمہ ہند کے لیے ایک عظیم نعمت تھے. آپ رحمت اللہ علیہ جب سے ہم جامعہ نظامیہ میں آئے تھے 72-73 میں, اسی وقت سے ہم نے آپ کو مفتی دیکھا, اور ہمارا اندازہ یہ ہے کہ کم از کم کم و بیش 60 سال سے زیادہ آپ مسجد افتاح پر فائز رہے, اور بڑی جتنے فتوے ہوتے اس وقت آپ ہفتے میں ایک تشریف لاتے اور سارے فتاوا کو امٹا دیتے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو علم حاضر عطا فرمایا تھا, اور بہت ہی دقیق آپ کے فتاوا ہوتے, مزاج میں توازن, اور آپ کے فتوے پورے ملک میں مشہور و مقبول تھے. اور نہ صرف یہ خسارہ جامعہ نظامیہ کے لیے ہے بلکہ پوری امت اسلامیہ ہند مسلمہ ہند کے لیے ایک عظیم خسارہ ہے. اللہ تعالیٰ سے ہم دعا فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی خدمات قبول فرمائے اور جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. یقیناً وہ اگر جو ہے انہیں اگر یہ کہا جائے کہ مفتی اعظم دکن تو اس لقب کے وہ بجا قابل تھے, بلکہ اپنے فتووں کے اعتبار سے, اس کی مقبولیت کے بعد سے ملک بھر میں آپ کا نام, آپ کا مقام تھا. ایک عظیم خسارہ مادر علمی جامع جامعہ کے لیے ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ حضرت کا علم البدل میں عطا فرمائے اور حضرت کی خبر کو نور خبر دے درجات فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محمده نصلي على رسوله الكريم. كل نفس ذائقة الموت. عزیزان گرامی, اللہ کا ارشاد ہے کہ ہر جی روح کو موت کا مزہ چکھنا ہے. ظاہر ہے کہ مزہ کیا چیز ہے, مزہ چکا جاتا ہے, موت نہیں آتی. کہ اللہ والے دنیا سے منتقل ہوتے ہیں, اس مقام سے دوسرے مقام کی طرف منتقل ہوتے ہیں, حبیب سے حبیب کی ملاقات یعنی جسم موت ایک پھل ہے. بہرحال استاد الاساتذہ فخیل اسلام علامہ مفتی محمد عظیم الدین نور اللہ مرقدہ کی ذات مبارکہ ہر حیثیت سے, علمی, عملی, زہد و تقویٰ, کس کس مقام کا تذکرہ کیا جائے, کس کس مرتبے کا تذکرہ کیا جائے, عموماً شخصیات کے تعلق سے ہوتا یہ ہے, مبالغہ آمیزی سے کام لیا جاتا ہے. اور اس سے حضرت قبلہ بہت ہی دور تھے, عزلت پسندی کی زندگی بسر کرتے تھے, اور بارہا اس ناچیز سے بھی کو حکم دیا کرتے تھے کہ میاں ہمارے بات بلا وجہ کہ تم جلسے جلوس کر کے تماشا نہیں کرنا, عیسیٰ علیہ ثواب کی محفل, اور جو چیز تم کہتے ہو اگر اس میں میرے پاس خدا نہ خواستہ موجود نہ ہو تو کل خدا کے پاس میں کیا جواب دوں گا, کہ لوگ تجھے یہ سمجھتے تھے. یہ عاجزی, ان کے ساری محبت, خلوص, یہ ملت اسلامیہ کے لیے, ہماری ریاست اور سارے ملک کے لیے, عالم اسلام کے لیے ایک عظیم ترین یہ نقصان ہے. Every child's success story starts here, like a multifaceted diamond. Every student who steps into success school shines with brilliance, sculptured by teachers, polished to perfection. If opportunity does not knock, I will build a door. To us, success comes in cans, not in cans. Success is falling 9 times, getting up 10. Some people dream of success, others put their heart and soul into working for it. Success, finding oneself.